السلام علیکم ناظرین، تحصیل گوجر خان کاؤنٹی کا بڑا کلیان دو طاہر بھٹی عرض کر رہے ہیں۔ آج یہ تسان کی دسنے ہیں تحصیل گوجر خان ادھر ایک دربار ہے لختلے، اتھا لوگ پاسے اپنے کوئی لنگر شنگر دینے ہیں، بکری شکری کھڑ کے اپنا اپنا سارے کوئی اے بکری نے گوشت، آج تسان کی بکری نے گوشت بھی کھلانے ہیں اور تسان کی سیر کرانے ہیں۔ خطہ پوٹھوار نے خوبصورتی دسنے ہیں، پہاڑا نہیں اور ارد گرد پانیاں نہیں اور بہت خوبصورت ایریا، اور اصل وچ خطہ پوٹھوار کی پروموٹ کرنے واسطے اساں کوشش ہے کہ ہر طرف جائیے جتنا جتنا خوبصورتی ہے، اور تو سارا بھی کام ہے اس کے اگے شیئر کریا کرو، اچھو اگے تو کی اجے دسنے ہیں، سیر بھی کرانے ہیں نال تھوڑی جی ویو دکھانے ہیں۔ سب کا بہت بہت شکریہ، انشاءاللہ نئی ویڈیو